نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. ہے انہی کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، ہے انہی کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار. وہ نہ تھے عالم نہ تھا، وہ نہ ہوں عالم نہ، وہ نہ تھے عالم نہ تھا، وہ نہ ہوں عالم نہ ہو. سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا، سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا. سب غایتوں کی غایت اولا تمہیں تو ہو، سب غایتوں کی غایت اولا تمہیں تو ہو. اور شاعر کہتا ہے کہ دن کو انہی کی روشنی، شب کو انہی کی چاندنی. یہ بڑا خوبصورت شعر ہے، یعنی ہر مظہر میں اسے حسن جمال یار نظر آتا ہے. دن کو انہی کی روشنی، شب کو انہی کی چاندنی. سچ تو یہ ہے کہ روئے یار شمس بھی ہے اور قمر بھی ہے. یعنی شاعر یہ کہتا ہے کہ سورج میں بھی دراصل حضور ہی کا نور جھلک رہا ہے، چاند میں بھی حضور ہی کا نور جھلک رہا ہے، اور اصل نور جو ہے وہ حضور کا ہی ہے. اعلیٰ فرماتے ہیں یہ جو مہر و ماہ پر اطلاق آتا نور کا، یہ جو مہر و ماہ پر اطلاق آتا نور کا، بھیگ تیرے نام کی ہے استعارہ نور کا. یا رسول، یہ تو آپ کے نام کی بھیگ ملی ہوئی ہے جو ہم سورج کو روشن کہتے ہیں، یہ چاند کو روشن کہتے ہیں، اصل میں تو نور آپ ہیں. یہ جو ان کو روشن کہا جاتا ہے، یہ تو استعارہ میٹافوریکل لینگویج میں نور کہا جاتا ہے. حقیقتاً جو لٹرل میننگ میں نور ہے یا رسول، وہ تو آپ کی ذات ہے. چاند اور سورج میٹافوریکلی نور ہے. حاضر محترم، ہمیشہ کی طرح، ہر سال کی طرح، ہمارے معزز و محترم جناب فاروق شاہ صاحب، کامران شاہ صاحب اور دیگر تمام شاہ فیملی نے مل کر آج نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری کی خوشی میں اس محفل میلاد کا انعقاد کیا ہے، اور ہم سب کو دعوت دی ہے کہ ہم سب مل کر اپنے آقا و مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہدیۂ تشکر پیش کریں کہ مولا تیرا شکر ہے، تیرا کرم ہے، تیرا احسان ہے کہ تو نے اتنے بڑے احسان کے لیے ہمیں منتخب کر لیا، تو نے اپنا محبوب ہماری طرف بھیج دیا. محبوب کا مل جانا یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہوتی نا. محبوب کسی کو مل جائے، محبوب محب کی یہ عادت نہیں ہے محبوب کو اپنے آپ سے جدا کرے، نہیں. عاشقوں کی عادت نہیں ہوتی کہ وہ مزاج نہیں، عشق کا مزاج نہیں ہوتا کہ محبوب اس سے جدا ہو، لیکن رب تعالیٰ نے اپنا محبوب ہماری طرف بھیجا ہے تو یہ اس کی مہربانی اور محبت کی دلیل ہے نا. حضرت سیدنا پیر میر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو آپ کا دربار شریف کا خادم قوال تھا، سب واقف ہیں محبوب اس کا نام تھا مرحوم. ایک دن بابو جی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، بڑے اللہ والے تھے اور بڑے مجذوب لوگ، ان سے کسی نے عرض کی کہ حضور یہ محبوب کو اجازت دیں، قوال کی طرف اس نے اشارہ کیا، محبوب کو اجازت دیں ایک دن میں اس کو ساتھ لے جاؤں، ہمارے یہاں پروگرام ہے وہاں قوالی کرے. آپ اس جملے سے آپ نے خاص کیفیت میں آ گئے. رب دا ہی حوصلہ محبوب دے دینا، بندے دا حوصلہ نہیں محبوب دے دینا. ہمیں رب نہ حوصلہ محبوب دے چھوڑیا، تسا قدر نہیں نا، اے رب نہ حوصلہ تسا محبوب دے چھوڑیا، اے بندے نہ حوصلہ نہیں محبوب دے کسی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر بڑا کرم اور احسان فرمایا ہے. اور یہ بات، بس ایک ہی نقطہ آج اگر آپ سمجھ جائیں تو میں سمجھتا ہوں میرا یہاں کھڑا ہونا، آپ کا تشریف لانا، یہ ہمارے قیامت کے دن کام آ جائے گا. وہ ایک نقطہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو اپنی محبت کی دلیل بنا کے بھیجا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتلانا چاہا سرکار کے ہر ہر ادا سے، یہ بتلانا چاہا کہ دیکھو یہ میرا محبوب تم سے کتنا پیار کرتا ہے، یہ میری مخلوق ہو کر یہ تم سے اتنا پیار کرتا ہے، تو پھر میں رب ہو کر کتنا پیار کرتا ہوں.
اللہ نے اپنی محبت کی دلیل دی ہے حضور کی ذات میں. اللہ نے بتلانا کہ میرے بندے کیوں مجھ سے دور بھاگتے ہو, کیوں میرے قریب نہیں آتے, کیوں دنیا کے جھمیلوں میں پھنسے بیٹھے ہو, کیوں تم مجھ سے دور بھاگتے ہو میرے قریب نہیں آتے, میرے قریب آؤ, دیکھو میں نے اپنا محبوب تمہیں بھیجا ہے. اور جب یہ اتنا مہربان ہے کہ گالیاں کھا کر دعا اکثر دعا دیتے ہیں, تم گالیاں دیتے ہو یہ دعا دیتا ہے, تم پتھر مارتے ہو یہ مسکرا دیتا ہے, صاحب آگے تشریف لاؤ, تم پتھر مارتے ہو یہ مسکرا دیتا ہے. یہ حکایت ہے, احمد علی قاسمی بولتا ہے, یہ حکایت ہے کوئی اور نہ کوئی افسانہ, یہ حکایت ہے کوئی اور نہ کوئی افسانہ گالیاں, یہ حکایت ہے کوئی اور نہ کوئی افسانہ گالیاں دینے والوں کی طرح امرے دعا بن جانا. یا رسول اللہ یہ کوئی حکایت تو نہیں ہے, یہ کوئی ہسٹری کا, یہ ایک ریکارڈ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کے لیے بد دعا نہیں فرمائی کہ جنہوں نے آپ کو پتھر مار کے آپ کے بدن کو لملام کر دیا. وہ طائف کا مشہور واقعہ سرکار نے خود اعتراف کیا اس بات کا, جناب سیدہ عائشہ صدیقہ نے پوچھا کہ حضور آپ کے سخت ترین دن کون سا گزرا ہے, تو سرکار نے فرمایا طائف کا دن مجھ پر سخت ترین دن تھا کہ جب میری قوم نے مجھے دھتکارا, جب انہوں نے مجھے پر پتھر برسائے, آوازیں کسے, گلی کے بدکار اور آوارہ لڑکوں کو میرے پیچھے چھوڑا, اور حتیٰ کہ اتنا خون بہا کہ حضور کے جوتے مبارک نالان مبارک خون سے بھر گئے. اب آپ اندازہ لگائیں کتنا خون نکلا ہو, کتنے زخمی ہوئے ہوئے سرکار, اللہ کا محبوب, اللہ اکبر, آپ کو اندازہ نہیں ہے. آج ہم کیوں حضور کا میں نہ میلاد نہ منا رہے ہیں, یار پوچھو اتنی پیاری ہستی ہو یار, خدا کی قسم اس کا ذکر کوئی کیوں نہ کرے, اس کی محفل کوئی کیوں نہ سجائے, اس کی محبت میں اپنی جان کوئی کیوں نہ قربان کرے, کہ اتنی پیاری ہستی رب کا محبوب ہو کر, اور خدا کی قسم دونوں جہان پہ قدرت ہونے کے باوجود سرکار نے ان کے لیے کوئی بد دعا نہیں کی. جبریل امین جیسا فرشتہ حاضر ہو جاتا ہے, پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہو جاتا ہے, آج کہتے ہیں رسول اللہ اشارہ فرمائیے, ہم ان کو پہاڑوں کے درمیان کچھ کر رکھ دیتے ہیں. سرکار نے نہیں, اللہ مہدی قوم انہم لا یعلمون, اے اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرمائی, مجھے جانتے نہیں. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کو ٹائٹل نعمت نہیں خدا نے دے دیا, حضور نے رحمت بن کے دکھایا. تو میرا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جب حضور پہ اللہ کی ذات میں اللہ نے اپنی رحمت کا ظہور کر دیا ہے تو بتلانا یہ مقصود ہے, میرے اے میری مخلوق مجھ سے مت بھاگ, اے انسان تجھے میں نے اپنا راز بنایا ہے, اے انسان تجھے میں نے اپنا خلیفہ بنایا ہے, اے انسان میں نے تجھے اشرف المخلوقات بنایا ہے, اے انسان میں نے تجھے آسر تکویم بنایا ہے, اور دنیا باہر دنیا جہان کو تیرے لیے پیدا کیا, تجھے اپنے لیے پیدا کیا. علامہ اقبال فرماتے ہیں نا, نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے, نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسمان کے لیے, جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. اللہ نے دنیا کو ہمارے لیے بنایا, ہمیں دنیا کے لیے نہیں بنایا, ہم تو الٹ معاملہ کرتے ہیں نا, ہمارا معاملہ تو الٹ ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا کے لیے بنے, ہم دنیا کے غلام ہیں. یہ یاد رکھیں, ہم جتنا زیادہ دنیا کماتے ہیں اتنے دنیا کے زیادہ غلام بنتے ہیں. یہ جتنا آپ پیسہ کماتے ہیں نا, یہ آپ کا نہیں, آپ اس کے غلام ہیں, یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, آپ اپنی خواہشات کے غلام ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ یہ حضور کو بھیج کر یہ میسج دینا چاہتا ہے, دیکھو یہ رحمت للعالمین ہے, یہ رؤوف رحیم ہے, رؤوف الرحیم ہے, یہ وہ ہستی ہے کہ جس کی کرم اور مہربانی کی انتہا کوئی نہیں, تو میں جو اس کا خالق ہوں پھر میری محبت کی انتہا کیا ہوگا. تو میرے نزدیک آ کر تو دیکھو, میرے قریب آ کر تو دیکھو. کلام الہی سے میں محفل کی ابتدا ہوتی ہے, تشریف لاتے حضرت علی شاہ صاحب اور اللہ تبارک تعالیٰ کی کلام کی تلاوت سے آج کی اس محفل کا آغاز کرتے ہیں. حضرت شاہ صاحب, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك, ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا, إن مع العسر يسرا,
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شہزادہ احمد بن قاسم بڑا پائے کا شاعر تھا اور نعت بھی اشعار بھی جو انہوں نے کہے بڑے خوبصورت تھے. کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شہزادہ تیرا, اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا, اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا. اور کون کہتا ہے کہ سایہ تیرے پیکر کرنا تھا, سبحان اللہ, کون کہتا ہے کہ سایہ تیرے پیکر کرنا تھا یا رسول اللہ. وہ کہتے ہیں آپ کا سایہ نہیں تھا, میں کہتا ہوں غلط کہتے ہیں, حقیقتا سایہ نہیں تھا, یعنی ظاہری طور پہ سایہ نہیں تھا لیکن حقیقتا بات یہ ہے, میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا یا رسول اللہ, پوری کائنات پہ آپ کا سایہ, آپ کے سایہ کرم میں ہے پوری کائنات, اللہ کے ہر مخلوق آپ کے سایہ کرم میں. میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا. اور کہتے ہیں کہ ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ, ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ, راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا, راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا. عزیز محترم, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی محبت کی دلیل ہے, اور یہ بات قد جاءکم برہان من ربکم کی تفسیر میں مفسرین کرام نے لکھی ہے. خاص طور پر حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں برہان, قرآن کے دو معنی, ایک معنی دلیل اور ایک معنی محبت. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رب کی محبت کی دلیل, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کو چونکہ خوب کرے پیکرے محسوس تھی انسان کی نظر, یہ علامہ اقبال کے جواب شکوہ کی شعر ہے کہ انسان جو ہے رب تعالیٰ نظر تو نہیں آتا, وہ محسوس ہے, پیکرے محسوس تو نہیں ہے, اس کو ہم دیکھ تو نہیں سکتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کو مجسم کر کے دنیا میں بھیجا, دیکھو میری محبت ایسی ہوتی ہے, حضور کو حضور کی صورت میں اپنی محبت اور اپنی رحمت کو مجسم کر کے, embodiment of the divine love and embodiment of the divine mercy, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم embody کر کے بھیجا کہ دیکھو خو کرے پیکرے محسوس, تم محسوس کرنا چاہتے ہو نا, آؤ اس کی محبت کو محسوس کرو, آؤ ذرا درد دل کے ساتھ دیکھو. آج بھی یہ تاریخ اپنے باپ کھلے ہوئے انسان کے سامنے سوال کرتی ہے, حضور کے نعوذ باللہ کیریکیچر بنانے والوں آؤ دیکھو کس انسان تاریخ میں ثانی محمد تو دکھاؤ, اس جیسا کوئی دوسرا انسان تو دکھاؤ, اس جیسا شفیق مہربان نرم اور انسان کے لیے رحمت بن جانے والا کوئی دوسرا بشر تو دکھاؤ, پھر تم اس کی تنقید کرو تو پھر تمہیں اچھا لگے گا. اب اگر تم اس کی سیرت کو پڑھو, اس کے کردار پر نظر ڈالو, خدا کی قسم جو بھی حضور کی جس نے سیرت پڑھی, جس نے سرکار کی ذات کا جمال کا نقشہ دیکھا, وہ حضور کا عاشق ہوئے بغیر رہ نہیں سکتا. اور یہ میلاد بھی ہم اس لیے مناتے ہیں کہ لوگوں کو بتائیں کہ وہ کون سی ہستی تھی, وہ کون سا محبوب تھا رب تعالیٰ نے جو ہمارے اندر مبعوث فرمایا ہے کہ جس کو دیکھ کر صحابہ کی آنکھیں نہیں بھرتی تھی. یعنی ظاہری حسن کا عالم یہ ہے, ان صحابہ کی خوشتوار نگاہوں کو سلام, ان صحابہ کی خوشتوار نگاہوں کو سلام جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبہ کرنا, جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبہ کرنا, جو 24 گھنٹے حضور کی چوکھٹ میں بیٹھے رہتے اور حضور کی نگاہ کی بھیک مانگتے رہتے, اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دیدار سے جن کی آنکھیں سیراب نہیں ہوا کرتی تھی. تو اتنا حسین محبوب جس کے ہر پہلو میں حسن ہے, نبی کریم علیہ السلام کو اللہ نے سلام و حسن بنا کے بھیجا, ظاہری حسن کا کوئی جواب نہیں, باطنی حسن کا کوئی جواب نہیں, حضور کے ایک ایک پہلو میں حسن ہے اور ایسا حسین و جمیل کہ جو اس کو دیکھے وہ اس کا عاشق ہو جائے. اور جو صرف وہ یہی نہیں, حضرت علامہ اقبال فرماتے ہیں بھلا سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا عاشق ہے. فرماتے ہیں یہ عاشق ایسا ہے, یہ محبوب ایسا ہے, یہ حسین ایسا ہے کہ اس سے عشق کرنے والا بھی حسین ہو جاتا ہے. نہیں سمجھے, اس سے عشق کرنے والا بھی حسین ہو جاتا ہے, جو اس کی محبت میں فنا ہو جاتا ہے نا وہ خود بھی سراپا حسن بن جاتا ہے. حضرت علامہ فرماتے ہیں سراپا حسن بن جاتا ہے جس کے حسن کا عاشق, بھلا ہے دل حسین ایسا بھی کوئی ہے حسینوں میں. کو تاریخ میں ایک تو ایسا بندہ دکھاؤ نا کہ جس کو دیکھ کے بندہ, جس کے حسن کو دیکھ کے لوگ حسین ہو جاتے ہیں, وہ محمد عربی کے سوا کوئی نہیں ہے. کہ جن کو دیکھ کے جس صدیق اکبر نے دیکھا تو ایسے حسین بن گئے, حضرت عمر فاروق نے دیکھا تو ایسے حسین بن گئے, حضرت عثمان غنی نے دیکھا, جناب حضرت کرار نے, صحیب رومی نے, جن نے دیکھا ان کے حسن کا کوئی جواب کائنات میں نہیں رہا.
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ ہستی کہ جو اللہ کا پیغام محبت لے کر آئے. آج پیغام پہ بات کرنی ہے حضور کی. حضور پیغام محبت لے کر آئے، پیغام رحمت لے کر آئے انسانیت کے لیے. اے انسان اپنے رب کے قریب آ جا، اے انسان مت بھاگ، اپنے رب سے دور مت جا، رب کے قریب ہو کہ وہ اتنا مہربان ہے، اتنا مہربان ہے. اگر اس کی رحمت میں کوئی شک ہے، اگر اس کی مہربانی میں کوئی شک ہے، اگر اس کی بخشش میں کوئی شک ہے، آ مجھے دیکھ لے کہ میں اگر ان لوگوں کو معاف کر سکتا ہوں جنہوں نے 53 سال میرے رستے میں کانٹے بچھائے ہیں، میرے اوپر اوجڑیاں پھینکی ہیں، مجھے پتھر مارے ہیں، مجھے گالیاں دی ہیں. پھر وہ وقت آیا جب خدا نے حضور کو ان پر قدرت بخشی. اہل مکہ پیش ہوئے، حضور نے سوال کیا، اے اہل مکہ مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ آپ کریم ابن کریم ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ رؤوف ہیں، ہم آپ سے اچھی توقع رکھتے ہیں، مہربانی کی توقع رکھتے ہیں، رحم کی توقع رکھتے ہیں. سرکار رما آج میں تم سے وہی بات کہتا ہوں جو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی، لا تسلیم علیکم الجاؤں، جاؤ میں تمہارے سارے قصور معاف کر دوں، جاؤ میں نے تمہارے سارے قصور معاف کر. یہ دلیل ہے رب کی کرم کی. حضور بتلانا چاہتے ہیں، دیکھو میں اگر بندہ ہو کر تمہارے قصور معاف کر سکتا ہوں، آؤ توبہ کر لو رب کی بارگاہ میں، آؤ آ جاؤ. خدا کے جو جرم تم نے کیے ہیں، خدا کے جو گناہ تم نے کیے ہیں، جو نافرمانیاں کی ہیں، آؤ توبہ کر لو رب کی بارگاہ میں، وہ غفور الرحیم ہے. میں بندہ ہو کر اگر تمہیں رحم کا مظاہرہ کر سکتا ہوں تو وہ تو غفور الرحیم ہے، وہ تمہیں یقیناً معاف کرے گا. شرط یہ ہے کہ آؤ صاف دل لے کر آؤ، بھانڈا خالی لے کر آؤ. جو بھانڈا غرور و تکبر سے بھرا ہوا ہو، جو دل غرور و تکبر سے بھرا ہوا ہو، اس دل میں خیرات ہی ڈالی جاتی ہے. اس دل میں دیکھیں، اب دریا کے پاس جائیں تو برتن خالی لے کے جاتے ہیں، تب بھر کے لاتے ہیں، اور اگر برتن پہلے اس گندگی سے بھرا ہوا ہو اس میں کیا بھریں گے؟ بس شرط صرف اتنی ہے، رب کی بارگاہ میں، اس کے محبوب کی بارگاہ میں دل خالی لے کر جائیں. علامہ اقبال فرماتے ہیں، چاہیے خانہ دل کی کوئی منزل خالی، چاہیے خانہ دل کی کوئی منزل خالی. یعنی دل ہمارا بھرا ہوا ہے نا خواہشات سے، اس قدر لبریز ایسا گنجائش ہی نہیں ہے. اگر رب آ بھی جائے تو ہم کہاں رکھیں گے؟ اگر رب ہمارے دل میں آ جائے ہم کہاں رکھیں گے؟ ہمارے دل میں تو جگہ ہی نہیں ہے، ہمارا دل تو خواہشات سے لبریز ہے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. یہ ساری زندگی خواہشات پوری ہوتی ہیں، پھر بھی کہتے ہیں یا اللہ اتنا اور مل جاتا ہم تھوڑا. یعنی انسان کا پیٹ جو ہے وہ قبر کی مٹی بھر سکتی ہے نا، اور تو کوئی چیز نہیں بھرتی. تو علامہ اقبال فرماتے ہیں، چاہیے خانہ دل کی کوئی منزل خالی، شاید آ جائے کہیں سے. ذرا غور کیجیے میرے جملے پہ، شاید آ جائے کہیں سے کوئی مہمان عزیز. فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی آئے گا تمہارے دل میں، لیکن دل کو خالی تو کرو نا. کوئی ایک آدھ کھڑکی، کوئی ایک آدھ گوشہ، کوئی ایک آدھ روشن دان، کوئی کھلا، کوئی چیز کھلی تو رکھو نا. کوئی تھوڑا سا دل تو خالی کرو نا رب کے لیے کہ وہ آئے گا تمہارے دل میں، کہاں کام کرے. آج محترم آپ دانیال حسین تشریف لاتے ہیں اور حضور کی بارگاہ میں مدح سرائی کرتے ہیں، آپ حضرات محبت و تلاوت کے لیے حاجی دانیال تلاوت کریں گے، آپ حضرات محبت و ذوق کے ساتھ سماعت کیجئے کلام الہی کی آیات سے، مزید اس محفل کو رونق بخش دیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو على الدين كله ولو
مر کے اپنی ہی اداؤں پہ امر ہو جاؤں، تیری دہلیز کے قابل اگر ہو جاؤں، اور ان کی راہوں پہ مجھے اتنا چلانا یا رب، ان کی راہوں پہ مجھے اتنا چلانا یا رب کہ سفر کرتے ہوئے گردے سفر ہو جاؤں، کہ سفر کرتے ہوئے گردے سفر ہو جاؤں، ضرب دوں خود کو جو ان سے تو لگوں لا تعداد، ضرب دوں خود کو جو ان سے تو لگوں لا تعداد، وہ جو مجھ میں سے نکل جائیں صفر ہو جاؤں، وہ جو مجھ میں سے نکل جائیں صفر ہو جاؤں، اور آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے، آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے، جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جاؤں۔ موزوں حاضرین و سامعین، ہمارے موزوں مہمان حضرت جناب محترم افتخار احمد رضوی صاحب دامت برکاتہ القدسیہ تشریف لے آئے ہیں، اور انشاءاللہ ابھی وہ آپ کی ذوق سماعت کے لیے یہاں حاضر ہوں گے۔ بہت ہی عمدہ بولتے ہیں آپ حضرات، ان کو پہلے بھی سن چکے ہیں، یو کے میں ان کی یہ پہلی تشریف آوری ہے۔ پہلے ہماری بڑی مسجد میں نیچے تشریف لائے تھے میراج شریف کے موقع پر، پہلی جو محفل تھی اس میں، اور بہت خوبصورت انداز میں بولتے ہیں، پاکستان میں ان کو بہت سنا جاتا ہے، اور بہت نفیس لہجے میں، بہت منتخب کلام، بڑا اچھا انتخاب ہے ان کا، شاعری کے حوالے سے بھی، نثر کے حوالے سے بھی۔ تو ابھی میں بلا تاخیر اپنے مہمان گرامی جناب افتخار احمد رضوی صاحب سے ملتوی ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اس باقی محفل کی باقی کاروائی کو سنبھالیں۔ نعرے کے ساتھ استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری یا نعرہ غوثیہ، جناب افتخار احمد رضوی صاحب۔ نحمده نصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورفعنا لك ذكرك، اي شهنشاه مدينه الصلاه والسلام، زینتِ عرشِ مولا صلاۃ و سلام، رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے،
حق نے فرمایا بخشا الصلاۃ والسلام، پھر میں کیوں نہ کہوں کہ میں سنی ہوں، اللہ تیرا شکر ہے کہ میں سنی ہوں۔ جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا امیر اللہ۔ برادران اسلام، صمیم قلب سے تمام احباب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پاک میں تشریف فرما ہے۔ سید محمد کامران شاہ صاحب کا اور بھائی تیری صاحب کا حکم تھا، آج پھر زیارت کا موقع مل رہا ہے آپ احباب کا۔ مستقبل جناب فخر سادات صاحب زادہ سید علی رضا شاہ صاحب نے بڑی محبت سے میرے بارے میں بہت بڑے جملے کہہ دیے، بڑے بندوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ تیری اوقات کیا ہے، تو مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ خاک مجھ میں کما رکھا ہے، خاک مجھ میں کما رکھا ہے، میرے آقا نے سنبھال رکھا ہے، تیرا اعزاز کب کمر جاتا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے، تیرا اعزاز کب کمر جاتا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے۔ مزید کو مندہ مجھ سے پوچھے تیرا تعارف کیا ہے، سید علی رضا شاہ صاحب نے تو اتنے لمبا چوڑا محبت سے تعارف مرغا دیا، افتخار جی تیرا تعارف اصل ہے کیا؟ تو میں اپنا تعارف پیش کر رہا ہوں کہ اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سبحان اللہ، پابندی کوئی نہیں ہے سبحان اللہ پہ، سبحان اللہ، اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں۔ کیسا گدا؟ نصیر ملت چراغ گولڑا، حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ فرماتے تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، سبحان اللہ پہ پابندی اللہ کی قسم نہیں ہوتی۔ بسم اللہ، میں نے سنا ہے کہ جو ایک بار سبحان اللہ کہتا ہے اور میں حق تشریف فرما ہے، جو ایک بار سبحان اللہ کہتا ہے اس کا صدقہ اتر جاتا ہے، تو آپ اتاری اپنا صدقہ واپس سے کہہ دیجئے گا سبحان اللہ۔ تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی، قدرت نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی، میں بھول گیا نقش و نگارے رخ دنیا، سورج جو سامنے نظر آئی تیرے در کی، سورج جو سامنے نظر آئی تیرے در کی، اور رویا ہوا ہر اس شخص کے قدموں سے نپٹ کر جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کی، رویا ہوئے شخص کے قدموں سے نپٹ کر جس نے بھی کوئی بات سنائی تیرے در کی، آیا ہے اسیراج تمنا یہی لے کر پلکوں سے کیے جائے صفائی تیرے در کی، آیا ہے اسیراج تمنا یہی لے کر پلکوں سے کیے جائے صفائی تیرے در کی، کیونکہ اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سخی حسین کا مرتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں۔ جو ہے وہ بندہ میرے عقیدے والا سبحان اللہ بول دے، بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سخی حسین کا مکتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں۔ شاہ جی میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے، اپنی اوقات بتا رہا ہوں، اگر کسی کا تعلق، کسی کا عقیدہ میرے عقیدے سے جڑ جائے، کسی کا تعارف میرے تعارف کے ساتھ ہو جائے، وہ بندہ سبحان اللہ بولے ان جملوں پر، جس کا تعارف وہ ہے جو افتخار رضوی کا ہے وہ بندہ بولے گا بسم اللہ۔ اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سخی حسین کا مرتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں، میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے، میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے، اسی سچے سے پڑھ رہا ہوں میں، اسی سچے سے پڑھ رہا ہوں میں، اسی سچے سے پڑھ رہا ہوں میں۔ توجہ رکھنا، کون زہرا؟ ایک مصرع دیتا ہوں انشاءاللہ، اگر اس ناظم کو دعوت دیتے ہیں اس کے بعد سید کائنات کی شان پر موجود جو ہے وہ دو چار منٹ گفتگو، کیونکہ موضوع چل پڑا اچانک دل میں آ گیا۔ اصل میرا تعارف ہے
گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سخی حسین کا مگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں، فدائے مرتضیٰ ہوں میں، میرے گشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے، کیونکہ زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے وہ ہے مریض لا علاج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے وہ ہے مریض لا علاج زہرا، کیونکہ زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں، سخی حسین کا مگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں، میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے، میرا قربا اسی صدقے سے پلتا ہے، اسی صدقے سے پڑھ رہا ہوں میں، اسی صدقے سے پڑھ رہا ہوں میں۔ برادران اسلام، ایک بار پھر میں انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ابھی انشاءاللہ جو ہے شہزادہ محمد معصوم صاحب سے گفتگو سنوں گی، وہ تشریف لائیں اور خوبصورت بیان سے ہمارے قلوب کو معطر منور منور فرمائیں۔ جناب شہزادہ محمد معصوم صاحب حصول برکت کے لیے نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حسنیہ۔ الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول کریم ونبیہ العظیم وعلی آلہ المطہرین واصحابہ المہدیین واولیاء امت الکاملین وعلماء ملته العاملین واہل سنته اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العظيم۔ فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه مخبرا وامرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خير خلق الله۔ میرے انتہائی محترم بزرگو، دوستو، اور اسپیشلی قبلہ شاہ صاحب، کہ یہ خوبصورت محفل جنہوں نے سجائی ہے، یہ اللہ کے محبوب سے عملی ثبوت کا ایک بہت بڑا نمونہ ہے، رسول اللہ سے محبت کرنے کا ایک عملی نمونہ ہے، کہ ہم اللہ کے محبوب سے محبت کرتے ہیں۔ آج ہم نے یہ محفل سجائی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں، اور میں دعا گو ہوں تمام سامعینوں و ناظرین، میرے انتہائی محترم بزرگ اور بھائی اور دوست، جتنے بھی یہاں پر احباب موجود ہیں، جو یہاں پر نہیں آ سکے لیکن ان کی نیت تھی، تمام مبارکباد کے مستحق ہیں، اللہ کریم سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ بلند آواز سے درود شریف پڑھیے، نعت کے دو شعر اور پھر چند احادیث مبارکہ، جیسے میری ایک روٹین ہے، آپ لوگ تو احباب جانتے ہیں، کوئی شعلہ بیانی نہیں ہے، مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس محفل میں آپ آئے ہیں یا کسی بھی نیک محفل میں آپ بیٹھے ہیں، کچھ نہ کچھ سیکھ کے جائیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت باتیں آپ سیکھ کے جائیں، سنت کو اپنا لیں، اپنی زندگی کو جیسے زندگی گزارنے کا حق ہے ویسے بنا لیں، اپنے سینے کو مدینہ بنا لیں۔ بات صرف اتنی ہے، درود شریف پڑھ کر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔
سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن یہی ہماری نجات کے لیے کافی ہے۔ ایک دو حدیث مبارکہ عرض کر دیتا ہوں۔ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ عقیدہ ہے، سب سے بڑی چیز عقیدہ ہے۔ اہل سنہ والجماعہ ہمیں اس پہ فخر ہے کہ ہم سنی ہیں۔ دیکھیے، جس کا عقیدہ ٹھیک ہے اس کا ایمان ٹھیک ہے، جس کا ایمان ٹھیک ہے
उसका सब कुछ ठीक है, उसका सब कुछ ठीक है। और ईमान क्या होता है, मैं पहले भी बहुत अर्ज कर चुका हूं, ये हदीस मुबारका इतनी खूबसूरत है और हर मोमन को अपने दिल में ये बसा लेनी चाहिए। और मैंने मेरा ख्याल इतनी दफा पढ़ी और हर दफा ही पढ़ता हूं, लेकिन जितनी दफा भी पढ़ता हूं इतनी दफा ही कम है। कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे और आपके आका मौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्ब इलैहि मिन नफ्सिही व वालिदिहि व वलदिहि व नासि अजमईन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक दफा सुभान अल्लाह कहने से जन्नत में दरख्त लगता है, एक दफा कहने से। और खैर इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता, बहुत लंबी है और बड़ी खूबसूरत भी है। जो मैं भी अर्ज कर रहा था कि अल्लाह के महबूब से मोहब्बत ही सब कुछ है, ईमान की निशानी ये है। अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि उस वक्त तक कोई कामल मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो मुझे अपनी जान से बढ़ के प्यार ना करे। ईमान वालों, वो हजरत उमर फारूक थे जिनका हाथ अल्लाह के महबूब के हाथ में था, अल्लाह के महबूब के हाथ में था। और फिर हजरत उमर फारूक ने अर्ज की, या रसूलल्लाह मुझे दुनिया की हर चीज से आप प्यारे हैं सिवाय मेरी जान के। तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया, नहीं ए उमर, याद रख ले अभी तो मुसलमान नहीं हुआ, अभी तो ईमान वाला नहीं हुआ। या रसूलल्लाह कैसे ईमान वाला हो? अल्लाह के हबीब ने फरमाया, जब तक तू मुझे अपनी जान से बढ़ के प्यारा ना समझे तू ईमान वाला नहीं है। और फिर हजरत उमर फारूक ने जो जवाब दिया था उसका तर्जमा मैं यूं करता हूँ, हमेशा यूं ही करता हूँ और ये गलत नहीं है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जवाब देते हैं, या रसूलल्लाह अगर उम्र की लाखों जाने हों तो आपके कदमों पे निछावर कर देंगे। और फिर मेरे और आपके आका मौला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लान या उमर, ए उमर अब तेरा ईमान मुकम्मल हुआ है। ईमान वालों, ईमान मुकम्मल तब होता है जब ईमान वाला अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता है, जब रसूलुल्लाह से अपनी जान से बढ़ के प्यार करता है तो फिर ईमान मुकम्मल होता है। बीवी बच्चों से, वालदैन से, औलाद से, इंसानों से, हर चीज से बढ़ के प्यार करना फिर ईमान वाला बनता है। हम सोच लें हम ईमान वाले हैं या नहीं है, ये ईमान है हमारा। एक हदीस मुबारक का अर्ज करता हूँ। देखिये अकीदे की मैंने बात की है, बड़ी जरूरी थी। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल में 73 फिरके थे, 72 72 इन बनी इसराइल, बट इन माय उम्मत देयर आर 72। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, 72 फिरके जो बनी इसराइल के, मेरी उम्मत के 73 73 सिर्फ माय उम्मा, अल्लाह के हबीब ने फरमाया। और फिर फरमाया कि ये सारे के सारे जहन्नम में जाएंगे एक के सिवा। और फिर साहबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह कौन सा फिरका है? तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया, वो मेरा और मेरे साहबा का फिरका है, वो मेरा और मेरे साहबा का फिरका है। सिर्फ वही निजात पाने वाले हैं जो अल्लाह से, अल्लाह के हबीब से मोहब्बत करते हैं और साहबा कराम से मोहब्बत करते हैं। और साहबा कराम कौन से हैं? वो साहबा कराम जो सरकार के लाभ दहन के लिए एक दूसरे से झगड़ा करते थे, वुजू के पानी के लिए एक दूसरे से झगड़ा करते थे, और लाभ दहन मिल जाता तो हाथों पे मल के चेहरे पे मला करते थे। मैं इससे ज्यादा अगर बात करूं कि हुजूर के बोल मुबारक जो था वो भी अगर मिल जाता तो उसको भी गनीमत जानते, दुनिया माफी हा हर चीज से पढ़ के उससे प्यार कर किया करते। तो बात ये है, साहबा कराम को रसूलुल्लाह से मोहब्बत किया करते थे। और फिर ईमान वाला वो होता है जिसके दिल में नबी के जलवे होते हैं, जिसके घर में नबी के जलवे होते हैं, जिसके घर में भी नबी के जलवे। अभी मैंने जुमत मुबारक के मौके पे वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो वाकया सुनाया कि घर का सारा सामान उठाया तो सरकार ने पूछा, अबू बकर घर में क्या छोड़ के आए हो? तो सिद्दीक का ईमान सुनो, ईमान वालो अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह घर में अल्लाह और अल्लाह का रसूल छोड़ के आया हूँ, अल्लाह और अल्लाह का रसूल छोड़ के आया हूँ। ईमान वालो, अल्लाह का रसूल घर में भी मौजूद होता है, ये सिद्दीक का ईमान है। हमारा अकीदा ये है, हमारा अकीदा ये है कि हम रसूलुल्लाह से मोहब्बत करते हैं, यही वो फिरका है जो रसूलुल्लाह का है। हम प्यार करते हैं रसूलुल्लाह से और फिर साहबा कराम से भी प्यार करते हैं। देखिए हमारी निगाहों में हमारे सर के ताज अबू बकर सिद्दीक भी हैं, उमर भी हैं, उस्मान भी हैं और मौलाए कायनात भी हैं। ईमान वालों, हमारा दिल और हमारा दिल मदीना है, हमारा सीना मदीना है। अगर हमारे दिल में ये मोहब्बत है, अगर ये मोहब्बत नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है, तो फिर कुछ भी नहीं है। तो देखिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 तरह के लोग हैं
کل عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے قیامت کے دن جب کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. سیون ٹائپ آف پیپل دے ول بی انڈر دی شیڈ آف اللہ سبحانہ و تعالی مرسی وِد دیئر از نو ادر شیڈ. کوئی سایہ نہیں ہوگا رب کے عرش کے سائے کے نیچے. وہ سات طرح کے لوگ ہوں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا وہ پہلا شخص کون سا ہوگا؟ دی فرسٹ ون از اے جسٹ رولر. وہ عادل حکمران ہوگا جس نے عدل کیا ہوگا, جس نے انصاف کیا ہوگا. انصاف تو ہمارے گھر سے شروع ہوتا ہے بلکہ اپنے آپ سے شروع ہوتا ہے, خود سے. ارے جس کا کھاتے ہیں, جس رب کا کھاتے ہیں ہم, اس کا شکر بھی تو ادا کرنا چاہیے ہمیں, جو ہمیں رزق دیتا ہے. حضرت ابن آدم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جس کا رزق کھاتے ہو گناہ کرنا ہے تو پھر اس کی سلطنت سے نکل جاؤ. جس کا رزق کھاتے ہو, جس رب کا رزق کھاتے ہو اگر گناہ کرنا ہے تو پھر اس کی سلطنت سے نکل جاؤ. کوئی ایسا ہے؟ کوئی نہیں ہے. کیوں؟ کوئی ہے ہی نہیں, کیونکہ اس کی سلطنت سے نکل کے کہاں جائیں. نحنو اقرب الیہ من حبل الورید. وہ تو فرماتا ہے اے بندے میں تیری شہرت سے زیادہ قریب ہوں, تو چھپ لے جہاں مرضی چھپ لے, گناہ کر لے, میں تو تیری شہرت سے زیادہ قریب ہوں. ایمان والو وہ پہلا شخص جو کل عرش کے سائے کے نیچے ہوگا قیامت کے دن, اللہ کے محبوب نے فرمایا وہ جسٹ رولر ہے. وہ ایسا شخص ہے جس نے اپنی زندگی میں انصاف کیا ہوگا. اور پھر دوسرا شخص وہ ہے جس نے اپنی جوانی کو عبادت میں گزارا. ایمان والو اللہ نے یہ ہمیں نعمت عطا فرمائی ہے. یہ جوانی نعمت ہے, یہ آنکھیں ہیں یہ نعمت ہیں, یہ ہاتھ ہے, منہ ہے, کان ہے, ناک, یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. پھر کل قیامت کے دن ہر نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. آج جوانی ہمیں رب نے دی ہے تو کل ہم نے اس کا جواب بھی دینا ہے. آج ہم اس دنیا میں رہ رہے ہیں, عیش سے رہ رہے ہیں, اچھے بستر پہ سو رہے ہیں, اچھا کھانا کھا رہے ہیں, ہم نے اس نعمت کا جواب دینا. دوسرا وہ شخص ہوگا, وہ شخص ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس نے اپنی جوانی کو عبادت میں گزارا ہوگا. اور پھر اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ تیسرا شخص وہ ہے جو مسجد کے ساتھ جڑا ہوا ہے, مسجد کو چھوڑتا ہے پھر مسجد میں آ جاتا ہے, مسجد کو چھوڑتا ہے پھر مسجد میں آ جاتا ہے. The third one is who is attached with the mosque. He leave the mosque and come back to the mosque. مسجد کو چھوڑتا ہے پھر مسجد میں آ جاتا ہے. ایمان والو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اگر مسجد سے ایک تنکا بھی اٹھاؤ گے تو اللہ اس کا بھی تمہیں اجر دے گا. جو مسجد کی خدمت کرنے والے ہیں, مسجد کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان کا مرتبہ کیا ہے اللہ اور اللہ کا محبوب بہتر جانتا ہے. اور پھر وہ چوتھا شخص وہ ہوگا کل قیامت کے دن, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چوتھا شخص وہ ہے جو ایک دوسرے سے محبت کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے. چوتھا وہ ہے جو رب کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتا ہے, بچھڑتا ہے رب کی رضا کے لیے, پھر دوبارہ ملتا ہے تو رب کی رضا کے لیے. یہ چوتھا پر چوتھا ہے وہ شخص کل قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. اور پانچواں یہ شخص ہے اللہ کے محبوب نے فرمایا جس کو کوئی عورت گناہ کی دعوت دے اور پھر وہ کہے کہ میں رب سے ڈرتا ہوں. اللہ اکبر, کوئی ہے ایسا جو یہ کہے کہ میں رب سے ڈرتا ہوں؟ اور امام یافی رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک لڑکا خوبصورت تھا اور خوبصیرت بھی تھا. خوبصورت تو تھا لیکن خوبصیرت بھی تھا, اندر سے بھی خوبصورت تھا. کسی کپڑے والے کی دکان پہ کام کیا کرتا تھا. ایک دن کوئی عورت آ گئی, اس نے اس کو دیکھا, اس پہ عاشق ہوئی, اس کی نیت خراب ہو گئی, اس نے بہت سارا کپڑا خرید لیا. اس لڑکے سے کہا یا اس دکاندار سے کہا کہ یہ کپڑا اٹھاؤ اور میرے گھر چھوڑاؤ, میرے گھر چھوڑاؤ. اب وہ لڑکوں کو ساتھ لے گئی, اپنے گھر لے گئی ہے. اب اس کے گھر میں اس نے کپڑا رکھا ہے, اس نے کنڈی لگا لی اور گناہ کی دعوت دی. تو وہ آگے سے کیا جواب دیتا ہے؟ انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. ایمان والو یہ ایمان ہے. اگر کوئی ایسا ہے تو کل عرش کے سائے کے نیچے ہوگا وہ شخص. تو یہ وہ شخص ہے جو خدا سے ڈرتا ہے, جس کو گناہ کی کوئی دعوت دے اور پھر وہ کہے کہ میں تو رب سے ڈرتا ہوں, رب میرے بہت قریب ہے. ایمان والو کل قیامت کے دن وہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا. اور پھر وہ شخص, اس کے بعد اللہ کے حبیب نے فرمایا وہ شخص جو خدا کی راہ میں ایک ہاتھ سے خرچ کرتا ہے اور دوسرے ہاتھ کو علم نہیں ہوتا. ایک ہاتھ سے رب کی راہ میں دیتا ہے اور دوسرے ہاتھ کو علم نہیں ہوتا. جو خفیہ خدا کی راہ میں دیتے ہیں, خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. الذین ينفقون فی السراء والضراء. وہ اللہ کے بندے, ایمان والوں کی اللہ کریم نے
مثال بیان فرمائی ہے، بتایا ہے ایمان والے وہ ہوتے ہیں جو رب کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں اور خفیہ بھی خرچ کرتے ہیں جو خدا کی راہ میں. اور ساتواں وہ شخص ہے، اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ وہ شخص ہے جو رات کو اٹھتا ہے، تنہائی میں اللہ کی یاد میں اپنی آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے، رب کے خوف سے اس کی آنکھوں میں آنسو بہتے ہیں. ایمان والوں یہ سات لوگ ہوں گے کل رب کے عرش کے سایہ کے نیچے ہوں گے. ایک اور حدیث شریف سن لیجئے، زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا، یہ ساری اصلاحی باتیں ہیں آپ لوگوں کے لیے ہیں، اور میں دعا کروں اللہ کریم ہم سب کو یہ سمجھ عطا فرمائے، ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے. دیکھیے یہ باتیں میرے اور آپ کے آقا و مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت باتیں ہیں، ان سے بڑھ کے کوئی خوبصورت بات نہیں ہو سکتی، قرآن سے بڑھ کے کوئی خوبصورت بات نہیں ہوتی، رسول اللہ کے قول سے بڑھ کے کوئی خوبصورت بات نہیں ہوتی. دیکھیے اختیار مصطفیٰ کی بات ہوتی ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو تو اتنے اختیارات دیے ہیں، اتنے اس قدر اختیارات دیے ہیں کہ جو مختار کل ہم نے لکھا ہوگا، یہ ہماری بینر لگا ہوا تھا مسجد میں تو لکھا ہوا تھا مختار کل، یہ کچھ لوگ اس پہ بات کر رہے تھے، یہ مختار کل کیا ہوتا ہے؟ مختار وہ ہے جس کو اختیار دیا جاتا ہے، کل سوائے رب کے باقی سب کچھ ہے، اللہ کی ساری مخلوق ہے ہی کل، اور مختار کل اللہ کے رسول ہیں جن کو اللہ کریم نے یہ اختیار دیا ہے، اختیار دیا ہے سوائے رب کے جو کچھ بھی ہے اللہ کریم نے اپنے محبوب کے اختیار دیا، جیسے چاہو ویسے کر لو، ویسے کر لو. اور جنت بھی بانٹتے ہیں، جنت بھی بانٹتے ہیں، یہ حدیث مبارکہ جمعہ تم بھر کے موقع، یہ سارے وہاں پہ موجود ہوتے ہیں مجھے علم ہے. دیکھیے اللہ کے محبوب، اور حج کا موقع ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر حج فرض ہے. صحابہ کرام زیادہ گفتگو نہیں فرماتے تھے، عرض نہیں کرتے تھے، اس دن نہ جانے کیسے ذہن میں آ گئے اور عرض کر دی، یا رسول اللہ کیا زندگی میں ہر سال فرض ہے حج، ہر سال فرض ہے؟ اللہ کے محبوب نے فرمایا نہیں، فرض زندگی میں ایک بار ہے، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہمیشہ کے لیے فرض ہو جاتا. یہ ہے اختیار، مختار کل کی بات بھی میں نے کر دی. اچھا ایک حدیث مبارکہ سنیے اور ہم اپنا جائزہ لیجئے کہ کیا ہم اس حدیث مبارکہ پر پورے اترتے ہیں یا نہیں، اور ہم میں اگر کوئی کمی ہے تو ہم اس کو دور کیسے کریں. بڑی خوبصورت حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو قبشہ الانماری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں چار طرح کے لوگ ہیں، چار طرح کے لوگ دنیا میں ہیں ہی چار طرح کے لوگ، اللہ کے محبوب نے فرما دیا چار طرح کے لوگ ہیں. پہلا وہ شخص ہے جس کو رب نے علم بھی عطا کیا ہے، مال بھی عطا کیا ہے، اور وہ شخص رب سے ڈرتا ہے، تقوی والا ہے، رب سے ڈرتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، حقوق اللہ کو پورا کرتا ہے. تو اللہ کے محبوب نے فرمایا یہ بہترین قدر و منزلت کے لحاظ سے یہ سب سے افضل ہے، یہ شخص قدر و منزلت کے لحاظ سے سب سے افضل ہے جس کو رب نے علم بھی دیا ہے، دین کا علم دیا ہے، مال دیا ہے، رب سے ڈرنے والا ہے، صلہ رحمی کرنے والا ہے، حقوق اللہ کو پورا کرنے والا ہے. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا یہ قدر و منزلت کے لحاظ سے سب سے افضل ہے. اب یہ دوسرا سنیے، اللہ کے رسول نے فرمایا دوسرا وہ شخص جس کو اللہ کریم نے علم تو دیا لیکن مال نہیں دیا، لیکن وہ نیت کا کھرا ہے، نیت کا کھرا ہے، تقوی والا ہے، نیت کا کھرا ہے. اللہ کے حبیب نے فرمایا وہ شخص کہتا ہے کہ اگر رب مجھے مال دے دے تو میں بھی اس نیک شخص کی طرح کام کروں گا، صلہ رحمی کروں گا، حقوق اللہ کو پورا کروں گا، حقوق العباد کو پورا کروں گا. اب اس کی نیت اچھی ہے، نیت کا کھرا ہے، تو اللہ کے حبیب نے فرمایا یہ دوسرا شخص قدر و منزلت کے لحاظ سے پہلے والے کے برابر ہے. تو یہ دونوں ایک برابر ہوئے، یہ دونوں ہی افضل ہیں. پھر فرمایا کہ تیسرا وہ شخص ہے جس کو اللہ کریم نے علم تو نہیں دیا لیکن مال دیا ہے، اور وہ اپنی کم علمی کی وجہ سے اس مال میں خرد برد کرتا ہے، اس مال کو غلط طریقے سے استعمال میں لاتا ہے، وہ تیسرا وہ شخص ہے. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ وہ رب سے ڈرتا بھی نہیں ہے، صلہ رحمی بھی نہیں کرتا، حقوق اللہ کا خیال بھی نہیں کرتا. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ وہ خبیث ترین منزل میں ہے، جو اپنے مال کو غلط استعمال کرتا ہے اور علم نہ ہونے کی وجہ سے غلط استعمال اس کا کر رہا ہے، رب سے ڈرتا بھی نہیں، صلہ رحمی بھی نہیں کرتا، تو اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ وہ خبیث ترین منازل میں ہے. اور چوتھا وہ شخص ہے جس کو نہ تو رب نے مال دیا اور نہ ہی علم دیا، نہ اس کو مال دیا ہے اور نہ ہی اس کو علم دیا ہے، تو اس کے بارے میں اللہ کے محبوب فرماتے ہیں وہ نیت کا برا ہے وہ شخص،
उसकी नीयत ठीक नहीं है। अब उसकी नीयत ठीक नहीं तो वो कहता है मेरे पास अगर माल आ जाए तो मैं उस बुरे शख्स की तरह काम करूंगा। तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया ये चौथा शख्स भी तीसरे शख्स की तरह है, यानी खबीस तरीन मंजिल में है। तो ईमान वालों दुनिया में चार तरह के लोग हैं, चार तरह के लोग हैं। और इसके बाद आखिर में मैं एक हदीस मुबारका, और ये इतनी अहम है, इतनी जरूरी है कि अगर बंदा मोमिन रात को सोते हुए कम अज कम इन चारों हदीस मुबारका जो बड़ी शॉर्ट सी हैं, छोटी सी हैं, ये मैं दोहरा देता हूँ, अगर इनको हम सोच लें रात सोते हुए तो मेरा ख्याल है हमारी रात बहुत अच्छी गुजर जाए। पहली बात, पहली हदीस मुबारका, और ये चारों चार हदीस मुबारका हैं। पहली हदीस मुबारका हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से वर्वी है, और इस हदीस मुबारका को रिवायत करने में 700 सहाबा किराम हैं, 700 सहाबा किराम ने इसको रिवायत किया। बड़ी सिंपल सी हदीस मुबारका है, आप सबको इल्म होगा। क़ौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल आमालु बिन्नियात, तुम्हारे हर अमल का दारोमदार तुम्हारी नीयतों पर है। नीयत जैसी होगी, नीयत अच्छी लेंगे तो अमल भी अच्छा हो जाएगा, अगर नीयत बुरी हो गई तो सब कुछ फना हो गया, सब कुछ फना हो गया। और फिर रियाकारी करना जो है इसके बारे में तो बहुत बड़ा है कि रियाकारी तो बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा जुर्म है रियाकारी। तो इसीलिए नीयत अच्छी रखें, हर काम की नीयत। और रात को सोते हुए किसी कोने में मैं तो कहता हूँ लग के बैठ जाया करें और सोच लिया करें कि आज मैंने जो अमल किया, आज के दिन जो मैंने गुजारा, उसमें मेरी नीयत कहाँ कहाँ अच्छी थी और कहाँ कहाँ बुरी थी। और फिर दूसरी हदीस मुबारका हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे मरवी है, आप फरमाते हैं मेरे और आपके आका मौला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल हलाल बैयुनुन व इन्नल हराम बैयुनुन व बैनहुमा मुश्तबिहात, बेशक हलाल भी वाज़े है और हराम भी वाज़े है, इन दोनों के दरमियान एक चीज है जो शक पैदा करती है। अक्सर लोग इसकी तरफ ध्यान नहीं देते, इस शक वाली चीज पे, डाउट जो है, जो डाउट क्रिएट करती है, बहुत सारे लोग इसकी तरफ ध्यान नहीं देते। तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया जो इससे बच गया उसने अपनी इज्जत को भी बचा लिया, अपने दीन को भी बचा लिया, और जो इस डाउट वाली चीज में पड़ गया वो फिर हराम में पड़ गया, वो फिर हराम में पड़ गया। तो बात ये है, जो चीज देखिए खाना है, हमें को क्या देता है इसमें जहर मिली हुई है, हम उसको छोड़ देते हैं, चाहे बहुत बड़ा बर्तन क्यों ना भरा हो। तो हमारे दीन के मामले में अगर कोई ऐसी बात आती है तो खुदारा हम भी सोचें, इस बारे में सोचें, अपना अकीदा ईमान ठीक कर लें। और तीसरी बात मैं अर्ज करता हूँ, तीसरी जो हदीस मुबारका है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी ईमान वाले का उसका हुस्न ये है, उस ईमान वाले के ईमान का हुस्न ये है कि वो हर फजूल काम को छोड़ दे। हम बातें करते हैं तो बातें करते ही चले जाते हैं, जितनी को ज्यादा बातें करेगा उतनी ज्यादा लिखी जाएंगी, उतना ही ज्यादा हिसाब देना पड़ेगा। तो इसीलिए बातें ज्यादा करने से भी आपको इज्तनाब करना चाहिए। अगर कोई ऐसा काम है जो फजूल काम है, जिसका कोई मकसद ही नहीं है, तो उसको करने से रोका जाए, रोका जाए, खुद भी रोकें और दूसरों को भी रोकें। ये तीसरी हदीस मुबारका है, जरा गौर कर लीजिएगा। और चौथी हदीस मुबारका हजरत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे मरवी है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उस वक्त तक कोई कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो चीज जो खुद अपने लिए पसंद करता है अपने भाई के लिए पसंद न करे। ये चारों हदीसें मुबारक हैं, मदारुल इस्लाम इसे कहा जाता है, मदारुल इस्लाम। तो ये चारों हदीसें मुबारक हैं, इन्नमल आमालु बिन्नियात, हमारे हर अमल का दारोमदार नियतों पर है। और दूसरी बात कि हम शक वाली चीज से बच जाएं, अगर शक वाली चीज से हम नहीं बचेंगे तो हराम में पड़ जाएंगे। और तीसरी बात यह है कि हमारे इस्लाम, हमारे दीन, हमारे मजहब का ये हुसन है कि हम फजूल, हर फजूल काम को छोड़ दें, हर फजूल काम को छोड़ दें। और चौथी बात यह है कि अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो चीज खुद पसंद करता है अपने भाई के लिए पसंद न करे। तो ईमान वालों, इस महफिल में आप सब अहबाब यहाँ तशरीफ लाए हैं, मुझे आपने ये मौका दिया, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि ये मैंने अपने टूटे फूटे अल्फाज में, बातें खूबसूरत थी जो मैंने की हैं लेकिन मेरे अल्फाज बड़े हकीर से थे। अल्लाह करीम समझने की तौफीक अता फरमाए, आप सब अहबाब के दोस्त दोस्तों के लिए दुआ करूं, अल्लाह करीम अमल की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया जनाब हजरत जी वकार जनाब साहब दादा मोहम्मद मासूम साहब को बड़ी मोहब्बत से आपने समाअत फरमाया है। इत्तिहामिया का ये खूबसूरत
گزارش میں آپ سے کرتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا آگے آگے تشریف لائیں، آگے آ جائیں جناب، تھوڑی سی اور موقع ہے، کچھ نہیں ہوتا جناب، قریب ہمارے دوستوں بزرگوں کے قریب ہو جائیں، علماء اہل سنت کے قریب ہو جائیں، جو دوست پیچھے بیٹھے ہیں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ آگے آگے تشریف لیں۔ حضرت نے انتہائی خوبصورت گفتگو جو ہے ہمارے عقیدے پر اور ہمارے ایمان کی تازگی کو اور جو اس وقت ضرورت ہے اس پر خوبصورت گفتگو ہوئی ہے، کم وقت میں بہت بڑی گفتگو ہوئی ہے ماشاءاللہ۔ کہتے ہیں نا کہ کوزے میں دریا کو بند کرنا، انہوں نے سمندر ہی بند کر دیا ہے، بڑے حسین انداز میں اللہ تعالیٰ ایسے ہمارے دوستوں کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے۔ میں خوش آمد نہیں کرتا، لوگوں کا چہرے ہی نظر آ جاتے ہیں کہ واہ والا ہے کیسی شخصیت ہے، الحمدللہ۔ شریعہ آگے تشریف لے آئے ہمارے صاحبزادہ سید کمال حیدر شاہ صاحب بھی آج ہماری محفل میں تشریف لائے، سید صاحب میں دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، سید نبی شاہ صاحب تشریف لائے انہیں بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو میں دو چار منٹ جو ہے وہ دو چار منٹ سے پیش کرتا ہوں، اس کے بعد سید کامران شاہ صاحب کا ایک حکم ہے انشاءاللہ دو وہ مدبن سے تعمیل کروں گا۔ پچھلی مسجد میں جب میں حاضر ہوا تھا، مسجد یہی تھی غالبا ساتھ، تو بڑا ذوق تھا ماشاء اللہ، ذوق آج بھی ہے لیکن تھوڑا سا تھکاوٹ کے اظہار نظر آ رہے ہیں، جانے سارا دن کی تھکاوٹ ہے، کام کاج میں آپ مصروف رہے ہیں، لیکن نبی پاک کا ذکر جو ہوتا ہے وہ ہر تھکاوٹ دور کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ کیا دیجیے، حضرت نے اتنی خوبصورت گفتگو فرمائی ہے، مجھے تسی نہیں کو پونا ہے، تسی نہیں کہنا، تسی دل چ کہنا ہے، تسی کہو جی سبحان اللہ بولو، تسی میرے نال آئے ہو کہنے کے بعد نال آیا تھا حضرت نے ہاتھ میں کردہ، تسی آکھو جی سبحان اللہ۔ حضرت کی گفتگو تو میں مینوں تین چار مسئلے یاد آ گئے ان کے، زندگی جا بدینے سے جھونکے ہوا کے نام، سبق مارو جی آپ لوگوں کو، بس بڑی مہربانی۔ زندگی جا بدینے سے جھونکے ہوا کے نام، ہم غم زدوں کے واسطے مجدے شفا کے نام، زندگی جا بدینے سے جھونکے ہوا کے نام، ہم غم زدوں کے واسطے مجدے شفا کے نام، کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سنوار لیں، ابو بکر سے کچھ زاویے عشق و وفا کے نام، کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سنوار لیں، ابو بکر سے کچھ زاویے عشق و وفا کے نام، دنیا تاریخ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے نام، دنیا تاریخ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے نام، محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے نام، محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے نام، اور مغرب میں مارا مارا نہ پھر گدائے علم دروازہ علی سے خیرات جا کے نام، دروازہ علی سے خیرات جا کے نام، اور باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی، باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی، منظر ذرا حسین سے کربو بلا کے نام، منظر ذرا حسین سے، منظر ذرا حسین سے کربو بلا کے نام، اور درکار ہے دعا میں اگر تجھ کو آج دی، کہتے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، آؤ دعا کو قبول کرنے کا ایک طریقہ بتا رہا ہوں، درکار ہے دعا میں اگر تجھ کو آج دی تو زین العابدین سے فکر دعا کے نام، درکار ہے دعا میں، جی جی بسم اللہ، بڑی محبت کے ساتھ شاہ جی کا حکم ہے، حتمن تعمیل کرتا ہوں کہ زندگی جا مدینے سے جھونکے ہوا کے نام، ہم غم زدوں کے واسطے مجھتے شفا کے نام، کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سنوار لیں، ابوبکر سے کچھ زاویے عشق و وفا کے نام، دنیا تاریخ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا، محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے لا، اور مغرب میں مارا مارا نہ پھر گدائے دروازہ علی سے، علی والا سبحان اللہ تو بولے نا، دروازہ علی سے خیرات کا کلا، باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی،
منظر ذرا حسین سے کربوبلا کیا، منظر ذرا حسین سے کربوبلا. کون حسین؟ جو حسینی ہے وہ بولے سبحان اللہ. میری عادت ہے جو حسین کے نام پہ سبحان اللہ نہیں کہتا مجھے چلنے پھرنے کی عادت ہو جاتی ہے. اس لیے کیا کرنا اس ہاتھ کا جو مولا حسین کے لیے بلند نہ ہو، کیا کرنا اس زبان کا جو ذکر حسین میں سبحان اللہ نہ بولے. میں مصرع دے رہا ہوں شادی کلا روح اور کلام کی پیاس بجھا دیتی ہے، روح اور کلام کی پیاس بجھا دیتی ہے. سیدہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے، یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے. کون حسین؟ مجھے سبحان اللہ دو گے تو مجھے پتا چلے گا نا کہ آپ حسین کے نام پہ سبحان اللہ کہنا جانتے ہیں. کامرہ بھائی نے مجھے ایک حکم بھی دیا ہے کہ آپ نے حق چار یار پہ چار منٹ دینے تو آخری کلام میرا ہوگا. میں اسی سے میں ایک نسبت لگ. کون حسین؟ حسین پنج تن کا پھول لوگو، حسین پنج تن کا پھول لوگو، حسین پنج تن کا پھول لوگو، قرآن اس کا اصول لوگو، مقام ابن علی کا دیکھو ہے نانا اس کا رسول لوگو، مقام ابن علی کا دیکھو ہے نانا اس کا رسول لوگو. کون حسین؟ لا الہ تو پڑھ دیا اب لے مزہ تفسیر کا، لا الہ تو پڑھ دیا اب لے مزہ تفسیر کا. لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا. لا الہ کے پڑھنے والوں لا الہ سے پوچھ لو، لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا. لا الہ، لا الہ کے پڑھنے والوں لا الہ سے پوچھ لو، لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا. وہ ہندو لڑکی تھی نا ہندو، وہ بھگوان کو لڈو کھلا رہی تھی اپنے عقیدے کتابیں مندر میں کھڑے ہو کے. پہلا لڈو اٹھایا بھگوان دے منہ لایا انہیں کھادا نہیں، انہیں دوجا لایا کھادا نہیں، انہیں تریجا لایا تے بھگوان بھی کدی لڈو کھادے کدی نہیں کھادے بھگوان. لیکن مندر دے بوئے دے کولوں گزرے نا حضرت خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ، آپ مندر دے اندر آ گئے. آپ بھگوان دے کے کھلو کے فرما دے کچھ تو خیال کر دیئے تھوڑے ہندو دی دیئے تیر نال اتنی لاڑ پہ کر دیئے تو دی ایک بھی نہیں مندا چل کھا. بھگوان منہ کھولیا تو لڈو اندر سبحان اللہ بار لڈو اندر. بی بی ہوں دی بی بی چپ نہیں کر دی تھے بندے بھی چپ کر کے بیٹھے تو جو رکھنا ہے بی بی گئی بندے بی بی آنچے اونو دا اونو دا اونو دا اونو دا 40,000 ہندو کٹھے ہو گئے. انہوں نے کہا نوا دین کا لے، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا بھگوان لڈو تو نہیں کھانا، انہوں نے کہا میرا کھا گیا ہے، انہوں نے کہا کوئی ثبوت ہے؟ انہوں نے کہا بھگوان دی قسم بھگوان کھانا ہے آ دکھا دے. انہوں نے کہا جے تو دوبارہ دینا نا کھوا تو سادی سربرا تے جے لڈو نہ کھوا سکی بوت دے قدمہ چ رکھ کے چھری پھیراں گے شرط منظور. انہوں نے کہا منظور. لے گئے مندر وچ انہوں نے پہلا لڈو چاہے تے بھگوان دے منہ لائے نے کھادا نہیں، انہیں دوسرا لایا کھادا نہیں. جدوں تیسرا لایا نا تے بی بی دے متھے تے تریلیاں تے پریشانی تے پسینے چھٹ گئے. جینے دے خیال آئے نا تے مینوں قتل کر دینا ہے. اجمیر دے ٹبے ول منہ کر کے آواز دتی خواجا آ جا مہینے دی چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ انج مندر دے اندر. فرماندے نے کی کرن لگے؟ کہندے بابا جی اساں نے قتل کرنا ہے. کیوں؟ اے کہندی لڈو کھاندا ہے. فرماندے نے جے کھوا دے تے پھر گنیش سادی سردار آپ نے فرمایا دیا ہن تھال چا اللہ بھگوان دے منہ لڈو لانے پہلا اٹھایا بھگوان دے منہ لڈو لائے انہیں کھادا نہیں. بھگوان دے کول کھلو کے نا خواجہ صاحب فرماندے نے بھول گیا میں نوں. اچھا بھگوان صاحب منہ کھولیا لڈو بھی اندر تھال بھی اندر تے ہن تیرا امتحان ہے. اس مصرے تو ربائی کیویں لکھی گئی اور کتنی محنت نہ کیتی ہے توجہ رکھی. 40,000 ہندو قدمہ چ ڈگا خواجہ غریب نواز دے بابا تیرا دین کیا ہے، تیرا مذہب کی ہے، تیرا عقیدہ کی ہے، تیرا دھرم کی ہے. خواجہ صاحب فرما دے میرا دین شاست حسین. میں کم از کم اس جملے پر سبحان اللہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ خواجہ صاحب فرما دے میرا دین شاست حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نہ داد سرداد نہ داد اتنی کنجوسی تو میں کتے بھی نہیں ویکھی کہ ہوئے مولا حسین دا نام. تے بندے تے سیاست دانا واسطے ٹل لا کے نعرہ لاندے تسی مولا حسین واسطے نہیں لا رہے. بولو یا سبحان اللہ بولو. کم از کم
امام حسین والا واسطے جنہ سادے لئی سارا کچھ قربان کر دیتا انہاں دے نام تے سبحان اللہ نہیں بندی اج ہمیں تم دین مل گیا نا ہمیں نماز مل گئی خدا کی عزت کی قسم او کہندا نا کہ تاریخیاں دے فاصلے زلفاں تے مک گئے سارے عروج آپ دے قدماں تے مک گئے پھلاں نو رب نے آکھیا تہانوں میں کی دیواں ساری رنگ یار دے ہونٹاں تے مک گئے نمازاں کیویں پڑھیندیاں اللہ دے سامنے اے ذکر وی بتول دے پتراں تے مک گئے ذکر وی بتول دے اے ذکر وی بتول دے پتراں تے مک گئے میں بڑی محبت نال میرا آخری جملے کی طرف سفر کر رہا ہوں اور اگلے سنا خان کی طرف میں آ رہا ہوں کہ کون حسین جس کو کہنا آتا ہے وہ کہہ لے جس کو کہنا آتا ہے وہ کہہ لے حضرت نے بڑی اچھی گفتگو فرمائی ہے خدا کی عزت کی قسم میں ٹاپک اور کئی طرف اور لے چکلا ہوں لیکن میرا یہ ٹاپک جو ہے بڑا حسین ٹاپک ہے کون حسین دیکھنا یہ ہے کسی کا تعارف افتخار رضوی پیش کرتا ہے میں نے تعارف پیش کیا نا آپ کے سامنے صاحبزادہ محمد معصوم صاحب بیان فرمائیں گے یہ میری ڈیوٹی میں شامل ہے کسی کا تعارف میں پیش کرتا ہوں کسی کا تعارف اس کا کمی پیش کرتا ہے پاکستان میں چلے جائیں ایم پی ایز ایم این ایز کا تعارف ان کے سیکٹری پیش کرتے ہیں کسی کو کوئی تعارف پیش کرے کسی کا کوئی تعارف پیش کرے حسین تو وہ بادشاہ ہے جس کا تعارف یا اللہ پیش کرے یا اللہ کا رسول پیش کرے آپ اس ہستی کا تعارف خود جو ہے میدان کرب و بلا میں شاہ جی یہ تین مصرے دے کے میں انشاءاللہ بھائی جان کی طرف سفر کرتا ہوں وہ تین مصرے آگے میرے ذہن میں اب جس کا تعارف اللہ پیش کرے یا اللہ کا سونا رسول پیش کرے اب میدان کربلا میں میرا حسین اپنا تعارف پیش کر رہا ہے کہتے ہیں لوگوں مجھے پہچانو میرا نام حسین ہے میں حسن کا بھائی ہوں علی کا بیٹا ہوں سیدہ کائنات کا رخت جگر ہوں اذانوں میں جس رسول کریم کا نام آتا ہے وہ نانا میرا ہے اب وہ تعارف پیش کر رہا ہوں بڑی محبت کے ساتھ پچھڑے شاہ کونین ہوں میں حسین ہوں میں حسین اب میں نے دیکھا میں نے پہلے کہا کہ میں اگر ایک گرا کھولوں گا تو نہ جانے کہاں تک چلا جاؤں گا لیکن میں حسینی لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں بڑی محبت والے پچھڑے شاہ کونین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں زہرا کا نور عین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں کس نے کہا کہ میں عام ہوں میں امام ابن امام ہوں کس نے کہا کہ میں عام ہوں میں امام ابن امام ہوں میں حرمت حرمین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں میری باغ زلف رسول ہے میری ماں جہاں میں بطول ہے مجھے یاد ہے تقریباً دو سال قبل وہ 20 اپریل تھی اور میں فرے ناتھی کھاریے کے ساتھ دمیان شریف ایک بستی ہے چھوٹا سا گاؤں ہے اکثر اب آپ جانتے ہوں گے وہاں پر وہ تقریباً 30-32 عمرے کے ٹکٹ تھے اچانک بارش شروع ہو گئی جو وہاں کے میزبانوں میں سے ایک میزبان مجھے کہنے لگے افتخار بھائی کبھی وقت نہیں ملا چائے پینے کا آپ آتے ہیں پڑھ کے چلے جاتے ہیں آج اللہ نے موقع تھا کہ میرے ساتھ چلیے میں جب ان کے ڈیرے پہ گیا تو انہوں نے مجھے بہت زیادہ گھوڑے دکھائے یہ کرتا ہے اتنا دوڑتا ایک گھوڑے پیچھے جا کے ہاتھ رکھا مجھے کہتے لگا یہ اتنا اچھا دوڑتا ہے یہ عام بندہ اس پہ سواری نہیں کر سکتا میں نے کہا پھر کون سواری کرتا ہے کہتا میرا 16-17 سال کا بیٹا ہے وہ بھی اس پہ سواری کر لیتا میری آنکھوں میں آنسو آ گئے میں کہتا مجھے اس انداز سے بتا رہا ہے تیرے بیٹے کی سواری یہ ہے آپ بتاؤں زہرا کے بیٹے کی سواری اب آپ کا جی چاہے تو بولیے گا سبحان اللہ فقیر مائک رکھ دے گا اسی کے ساتھ میں نے کہا تجھے بڑا ناز ہے نا کہ تجھے تیرے بیٹے کی سواری یہ سب سے زیادہ جو تیز ترین گھوڑا ہے یہ تیرے بیٹے کی سواری ہے لیکن آپ بتاؤں سیدہ کائنات کے بیٹے کی سواری کون سی ہے میری باغ زلف رسول ہے میری باغ علماء اہل سنت بچے ہیں میرے آقا کریم سواری بنے ہوئے ہیں جناب شہزادہ کون ہے نبی جناب مولا حسین لجپال آپ کی پشت پہ سوار ہیں سیدنا فاروق اعظم نے دیکھا صحابہ کرام نے دیکھا عرض کرتے ہیں سواری بڑی سونی ہے میرے آقا نے فرمایا سواری دیکھ رہے ہو سوار کو دیکھو سوار بھی بڑا سونا ہے اب دیکھ رہا ہے کہ میری باغ زلف رسول ہے میری باغ جہاں میں بتھوڑ ہے دل مرتضیٰ کم چین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں میں حسین ہوں آخری مصرع ہے کلام لمبا ہے میں حسین ہوں میں حسین ہوں نانا میرا شاہ زمن بابا میرا خیبر شکن نانا میرا شاہ زمن بابا میرا خیبر
شکم ان دو کے میں مابین ہوں، میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، بس ان دو کے میں مابین ہوں، میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، بڑی بڑی محبت کے ساتھ کہ پاتر سے دب رہی ہے، پھر امت رسول کی منظر ذرا حسین سے کرب و بلا کے لا، درکار ہے دعا میں اگر تجھ کو عاجزی تو زین العابدین سے فکر دعا کے لا۔ دل کر دے کیسا کلام اوکھا جا شروع کرا جتنے میرے دل چ سبحان اللہ بڑی اوکھی جی نکلے، لیکن مصرے ایسے ہوں گے انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی۔ میں چند مصرے پیش کرنا چاہنا۔ سید زمیم مسعود شاہ صاحب، بہت بڑا نام، سونا حسب، سونا نصر، آل نبی اولاد علی نے، تے میں سجے کبھی میں دعوت دینے والے بھی سید، مائک تے کھڑا کرنے والا بھی سید، تے ادھر وہی علی علی دی صدا ہے، تو میرا دل پہ کردا ہے کہ نہ سادات دے کول دعا لینے واسطے کلام دا میں آغاز کرنا چاہنا۔ انشاءاللہ بڑے محظوظ ہو گئے، میرا ایمان ہے جدا آخری مصرع آئے گا وہ بالکل سمجھ آ جائے گی، تے کئی بندے دی توجہ اگر میرے ول ہو گئی تے بڑی محبت تہاڈی، کیونکہ ویکھو سید محمد کامران شاہ صاحب قبلہ نے مینوں دعوت دیتی اور تہاڈی مسجد دے امام خطیب گل سید علی رضا شاہ صاحب دامت برکات قدسیہ تشریف فرما، سید کمال حیدر شاہ صاحب تشریف فرما، سید نوید شاہ صاحب تشریف فرما، صاحبزادہ سید زبیر مسعود شاہ صاحب، صاحبزادہ محمد معصوم صاحب، اور حضرت بیٹھے نے میں پچھلی بڑی انہوں نے گفتگو سن نام میں بھول سکنا جی، فیض الرحمان صاحب وہ بھی تشریف فرماؤ، تسی بھی تشریف فرماؤ۔ آقا فرما رہے ہیں آرام، آیا ہے جبریل، حضور کے پڑے ہیں نالین، نالین پاک نقشہ اگر کبھی مسجد کے ممبر پہ لگاتے ہو، چھت میں لگاتے ہو، بازار میں لگاتے ہو، ویس کوٹ پہ لگاتے ہو، کوٹ پہ لگاتے ہو، میں انشاءاللہ جی یہ چانے میں سے دے رہا ہوں، انشاءاللہ میں نقشہ نالین کی بات بھی کروں گا اور ساتھ ہی حسنین کی بات بھی کروں گا، سبحان اللہ، انشاءاللہ سبحان اللہ تعالیٰ کے بولیں گے، میرا ایمان ہے، میرا عقیدہ ہے۔ توجہ، آقا کہہ رہے ہیں آرام، حضور کے پڑے ہیں نالین، اب جبریل جو جگانے لگا نا حضور کو، نالین پاک نے کہا ٹھہر جا جبریل، آج تو اپنا مقام بتا، میں اپنا مقام بتا، آج فیصلہ کرتے ہیں مقام کس کا زیادہ ہے۔ اب جناب جبریل خاموش ہے، کہتے جناب بتائیے آپ کا مقام کیا ہے، حضور کے نالین پاک نے جو جواب دیا اپنے مقام کا، وہ پہلا مصرع دے کے میں دیکھتا ہوں کون بندہ جاگ رہا ہے اس مصرع پر، ہنس کے نالین سرور نے جبریل سے ایک دن یہ کہا جب بھی آیا کرو، سبحان اللہ، کسنے پیدا کرنے والے دی سجے کبھی نہ دیکھنا، میری محنت ویکھنا، اگر محنت اچھی لگے تو بڑی محبت نے سبحان اللہ کہنا، لیکن توجہ رکھنا ذرا، مینو پنجابی بھی آتی ہے، سریکی بھی آتی ہے، میں ایک اردو دا اوکھا جا کلام شروع کر بیٹھا، میرا ایمان چ بڑا اوکھا ہے، لیکن تہاڈی سبحان اللہ نے سوکھا کرنا، توجہ کرنا، میں کی کہنا چاہنا شاہ جی، توجہ، ہنس کے نالین سرور نے جبریل سے ایک دن یہ کہا جب بھی آیا کرو، تم پہ لازم ہے جھک کر مجھ کو ملو، میری عظمت جہاں کو بتایا کرو، ہنس کے نالے نے سرور نے جبریل سے، ہنس کے نالے نے سرور نے جبریل سے ایک دن یہ کہا جب بھی آیا کرو، تم پہ لازم ہے جھک کر مجھ کو ملو، میری عظمت جہاں کو بتایا کرو، جبریل چاہتے ہو بلندی جو پرواز میں اپنے پر مجھ سے مس کر کے جایا کرو، جبریل چاہتے ہو بلندی جو پرواز میں اپنے پر مجھ سے مس کر کے جایا کرو، جب فراغت ملے میرے آداب سے تب وہی مصطفیٰ کو سنایا کرو، وہ خدا جو زمانے کے محبوب ہے اس کے محبوب اول کو محبوب ہوں، جس کی نسبت سے سارا زمانہ بنا اس محمد کے قدموں سے منسوب، حضور کے نالین ہوئے چپ، اب آئی نا جناب جبریل کی باری، وہ کہتا اگر اجازت ہو تو میں اپنا مقام بتاؤں، نالین پاک نے کہا فرمایا بتا تیرا مقام کیا ہے، اب سنیے جناب جبریل کا جواب، جناب جبریل کہتے ہیں جب تھکن دار ہوتی ہے بنت نبی، کہاں سلام، میں کہاں سلام، کہاں سلام، مجھے پتا ہوتا نا آج آپ نے سبحان اللہ نہیں کہنا تو میں واپس جاتا پاکستان، 50 بندے ساتھ لاتا، ویزا لگتا ہی نہیں، اب ٹھیک گل ہے نا، بڑی مہربانی، پوری توجہ، دائیں بائیں گفتگو میں توجہ، جبریل کہتا ہے جب تھک اندر ہوتی ہے بنت نبی اس کی چکی پروں سے چلاتا ہوں میں، جب تھک اندر ہوتی ہے بنت نبی اس کی چکی پروں سے چلاتا ہوں میں، سونا چاہتے ہیں جب سیدہ کے پسر ان کا جھولا پروں سے جھلاتا ہوں میں، سونا چاہتے ہیں جب سیدہ کے پسر ان کا جھولا پروں سے جھلاتا ہوں میں، گھر جھولے میں نہیں دیا نہ آئے انہیں مسکرا کے پروں پہ اٹھاتا ہوں میں، گھر جھولے میں نہیں دیا نہ آئے انہیں مسکرا
نانا پہ صلوات ہوتے ہیں وہ پڑھ کے نادے علی پھر جگاتا ہوں میں، کیونکہ جنگل پہاڑ کہتے ہیں نادے علی علی، مشکل مری کو ہلکا، مشکل کشائے علی علی۔ اب سن جناب جبریل کا جواب، جب تھکاندار ہوتی ہے بنت نبی اس کی ٹکی پروسے چلاتا ہوں میں، سونا چاہتے ہیں جب سجدہ کے پیچھے ان کا جھولا پروسے جھولاتا ہوں میں، ان کا جھولا پروسے جھول۔ میں کوئی اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، پوچھئے علماء کرام سے، ایک صحابی آئے سیدہ زہرہ پاک کے دروازے پہ، کیا دیکھا؟ جھولا جھولانے والا کوئی نہیں، جھولا کبھی آگے جاتا ہے کبھی پیچھے آتا ہے، کبھی پیچھے، پھر پریشان ہو گئے اچانک۔ جی جی میں جی میں اس نام کی طرف آ رہا ہوں نا جی، میں آخر میں آؤں گا نا سر، لیکن آپ کے رکنے کا شکریہ۔ یہ ابھی فرمائے سید جناب سیدنا سلمان فارسی، صدقے جاوا سلمان فارسی، مدینہ پاک میں کچھ لوگ اکٹھے تھے نا، کسی بات پہ بحث ہو رہی تھی، جناب سلمان فارسی نے ایک لقمہ دیا، ایک بندہ کہتا یار تو ہی گلا کرنا ہے، تیرا ایتھے کوئی قبیلہ ہے؟ تو تو پردیسی بندہ ہے، تو ہت چڑھ کے گلا کیویں کرنا؟ اکھاں چتھرو آ گئے، میرا مدینے چ کوئی بھی نہیں۔ اگلا دیہاڑا آیا، جناب سلمان فارسی دے کھتا فو تکے، میرے آقا کریم خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، حضور نے سلمان فارسی نوں تکیا، حضور منبر چھڑ کے جتھے سلمان بیٹھے، فرمایا سلمان رونا کیوں ہے؟ آقا میرا مدینے چ کوئی نہیں۔ میرے آقا نے سینے میں آ کے فرمایا صحابہ سن لو، آج کے بعد سلمان ہمارے اہل بیت میں سے ہے۔ اب انہیں کا ذکر کر رہے ہیں سلمان فارسی کو، آقا کریم نے بھیجا جا سیدہ زہرہ کے دروازے پر، کیا دیکھا؟ چکی چل رہی ہے، چلانے والا کوئی نہیں، گندم کی بوری ہوا میں ہے، اٹھانے والا کوئی نہیں، حسنین کا جھولا جھول رہا ہے، جھلانے والا کوئی نہیں۔ پریشان ہو گئے، آقا آج منظر عجیب دیکھا ہے، چکی چلانے والا نظر نہیں آتا، جھولا جھلانے والا نظر نہیں آتا، بوری اٹھانے والا نظر نہیں آتا۔ حضور نے فرمایا سلمان سیدہ زہرہ کے دروازے پر نوری آتے ہیں، کوئی جھولا جھلا رہا ہے، کوئی چکی چلا رہا ہے، کوئی بوری اٹھا رہا ہے۔ اب من سے آواز آئے، جبریل امین کہتے ہیں جس کی چکی چلانے پہ توجہ، جب تھکندر ہوتی ہے بنت نبی اس کی چکی پروں سے چلاتا ہوں میں، سونا چاہتے ہیں جب سیدہ کے پسر ان کا جھولا پروں سے جھلاتا ہوں میں، گھر جھولے میں نے دیا نہ آئے انہیں، مسکرا کے پروں پہ اٹھاتا ہوں میں، سن کے نانا پہ صلوات سوتے ہیں وہ، پڑھ کے نادے علی پھر جگاتا ہوں میں، پڑھ کے نادے علی پھر جگاتا ہوں میں، میرے پر کیوں عظم مکرم نہ ہوں، ان پروں پہ پیام جلی درج ہے، یہ میری خوش نصیبی کی معراج ہے، میرے ہر پر پہ نادے علی درج ہے، میرے ہر پر پہ نادے علی درج ہے۔ اب صرف میری طرف دیکھتے رہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، اب جناب جبریل ہوئے نا خاموش، میرے نبی کے نالائے نے فرمایا تیری بڑی شان ہے، کبھی سیدہ زہرا کی چکی چلاتا ہے، کبھی حسنین کا جھولا جھلاتا ہے، تیرے پروں پہ ناد علی درج ہے، لیکن میری شان سن، جس کی چکی چلانے پہ نازاں ہے تو، وہ مجھے صاف کرتی ہے شام و سحر۔ یہاں پہ ایک نقطہ دے رہا ہوں اور میں چھوڑ رہا ہوں، سید کے مائک حوالے کر رہا ہوں، سید کامران شاہ کے پردے میں بیٹھی میری بہنیں، میری بہنیں جو مجھ سے چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں، ان کے لیے فقیر ایک جملہ دینا چاہتا ہے، وہ جملہ یہ ہے، پاکستان، آپ لوگ پاکستانی ہیں، پاکستان میں کریت ہے، ایک محبت ہے، باپ کو جلدی ہو، بیٹی سے کہنا بیٹا یہ مجھے میری جوتی دینا، میرا جوتا اٹھانا، بیٹی جلدی میں جوتا اٹھاتی ہے، اگر اس کو پالش یا برش جلدی میں نہیں ملتا تو سر کے دوپٹے کے ساتھ، بولو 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 ذرا سبحان اللہ بولو۔ میں اپنی بہنوں کے لیے کہ میں اسے چھوڑ رہا ہوں، بہت شکریہ۔ حضرات جلدی میں جب باپ باہر نکلنا چاہتا ہے، بیٹی رکتی ہے، اس کو نہ بارش کی ڈبیا نظر آتی ہے نہ برش نظر آتا ہے، وہ جلدی سے اپنے سر کے دوپٹے کے ساتھ اپنے باپ کی جوتی صاف کرتی ہے۔ میری بہن اس مغربی دور میں بیٹھ کے بھی اگر تو اپنے باپ کی جوتی صاف کرے، پتا لگ جائے گا تو سیدہ زہرہ کی نگرانی ہے، بس جس کی چکی چلانے پہ نازاں ہے تو، وہ مجھے صاف کرتی ہے شام و سحر، جس کی ناز علی پہ تجھے فخر ہے، اس نے کئی بار مجھ کو سیاہ چوم کر، میں بات آگے پیچھے نہیں کر رہا، جس کی ناز علی پہ تجھے فخر ہے، اس نے کئی بار مجھ کو سیاہ چوم کر، میری عظمت کے قائل امام ہیں، جنہیں اکثر پروں پہ اٹھاتا ہے تو، مجھے اکثر اٹھاتے وہ حسن ہیں۔ جیسے میرے بابے بیٹھے جنہوں اللہ نے نواسے دیتے ہوں گے، اگر نہیں دیتے تو بے نیاز عطا فرمائے، جدو نانا اپنی بیٹی دے گھر چلا جائے، باپ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں اور دوتری جڑے ہوتے ہیں نواسے، اپنے نانے دی جوتیاں چوک کے لوگوں کو چھڑ دے، نانا آج نہ جانا،
نانا تو پاکستان کی بات کر رہا ہوں، نانا آج نہ جانا، نانا آج نہ جانا، نانا آج نہ جانا، اگر تیرا نواسا تیرے نال اتنا پیار کرے، میں تو حسنین کا ذکر کر رہا ہوں، وہ کتنا پیار کرتے ہوں گے میرے نبی سے۔ بس توجہ رکھا، آخری مسئلہ ہے، جس کی چکی چلانے پہ نازا ہے تو وہ مجھے صاف کرتی ہے شام و سحر، جس کی ناد علی پہ تجھے فخر ہے، اس نے کئی بار مجھ کو سیاہ چوب کر میری عظمت کی قائل امامین ہے، جنہیں اکثر پروں پہ اٹھاتا ہے تو مجھے اکثر اٹھاتے وہ حسنین ہیں، جبریل چل تیرے یاد کرنے پہ یاد آ گیا، گر سفر تجھ کو معراج کا یاد ہے، میں محمد کے قدموں کی زینت بنی، تو رسالت کے ہمراہ چلا یاد ہے، سدرۃ المنتہا پہ تو ساکن ہوا، تو نے جو کچھ نبی سے کہا یاد ہے، سیدہ کے پدر ختم میرا سفر، آگے بڑھا تو میں جل جاؤں گا۔ جبریل تیرے انجام سے میرا آغاز ہے، صاحب عز و شرف و کرم کون ہے، جب تو نیچے چلا تب میں اوپر چلی، سوچ کر تو بتا محترم کون ہے۔ خوش جانا چاہیے تھا کہ رینج جانا چاہیے تھا، خوش جانا سے تھے وائنڈ اپ کر دیا، یہ دی سمجھ تو سارے نو آ جائے گی، خوش جانا چاہیے تھا کہ رینج جانا چاہیے تھا، آقا دے دوارے اوتے کینج جانا چاہیے تھا، جبری جیسے اتلیاں نو چوم کے سونے دے دوارے اوتے کینج جانا چاہیے تھا۔ تو میں چلنے سے پیش کرتے ہوئے شاہ جی کے مکوانے کرتے، اللہ نے حضرت موسیٰ رو فرمایا، موسیٰ جی مولا وہ گندری کا ڈھیر ویکھ رہے ہو، روڑی تک رہے ہو، جی مولا ویکھ رہے ہو، اتنے سارا ایک یار ہے، مولا تیرا یار تی روڑی اتنے گل بڑھتی نہیں، اللہ نے فرمایا اس کو اٹھاؤ، غسل دیو، کفن دیو، جنازہ پڑھو اور دفناؤ۔ موسیٰ کا نہیں بولا، جس ویلے گندگی کے ڈھیر کے قریب گئے، اس بندے کو اٹھاؤ لگے، اپنے بھی آ گئے، بیگانے بھی آ گئے، عرض کرتے ہیں جناب انہوں ہاتھ نہ لانا، فرمایا کیوں؟ کہتے ہیں گناہ گار ہے، یہ مکار ہے، یہ عیار ہے، یہ بد کردار ہے۔ موسیٰ کی مولا پریشان ہو گئے، اللہ دی بارگاہ چرچ کرتے ہیں، مولا تو فرمانا میرا یار یہ کہتے ہیں گناہ گار، تو کہنا میرا یار یہ کہتے ہیں بد کردار، تو کہنا میرا یار یہ کہتے ہیں بد عمل، یہ عیار ہے، مکار ہے۔ آواز قدرت آئی، موسیٰ میں رب ہاں، میں سچ ہاں، رب دے نام دے سچا ہون دے نام دے ذرا ہاتھ چا کے سوال لا کے سر جو ذرا رب ہاں، میں اج پے پنڈے اوکھے گیا، ورنہ کلام ایسے اوکھے شروع کر دیتے، بڑی مہربانی۔ فرمایا میں رب ہاں، میں سچ ہاں، جھوٹے بھی نہیں، جھوٹے بھی نہیں، مکار بد کردار، لکھ لکھ دے تورات پڑھدیا پڑھدیا میرے محبوب دا نام آیا، انہیں چوم کی اکھیاں نہ لایا، ہوئے یار دے نام چومن والا تے پیارا ہوئے روڑی والی، یہ گناگاری تکا یا یار دی یاری تکا، اس دی بد کرداری تکا یا یار دی یاری تکا۔ ہوں جا جواب آیا وہ توجہ رکھنا، علماء اہل سنت تشریف فرما نے سجے کھبے میرے کنڈ تے پڑھے لکھے لوگوں کا جمے گفیر دل، توجہ رکھنا ذرا، میں انہوں نے کول دعا لینا واسطے جملہ دینا، آواز قدرت آئی اسا دوبارہ جاؤ، مولا ہوں کی کرنا ہے، اس کو جاؤ غسل دیو، کفن دیو، جنازہ پڑھن تو پہلے اعلان فرماؤ، حضرات جو اس کا جنازہ پڑھے گا وہ جنتی ہوگا۔ ایمان دی نظر نہ سوچو، جڑا ایک باری چومے وہ جنتی، وہ حضرت موسیٰ دا امتی، اور موسیٰ نبی جڑا کہ مولا محمد جیسا بنا، نہیں بناتا تو تیری مرضی، محمد کا امتی ہی بنا، میں دیتے تین مصرے لکھیں، تو میری محبت نال میں اچانک کہ تسی محبت فرما گئے، بڑے پیار دے نال میں کوشش کیتی ہے کہ میں تانوں سناواں شاہد کلام کے دوست کی نہیں، میں جنتی ہاں، میں سونے دا امتی ہاں۔ حضرت دی گفتگو میں سنی تو میں اودے وچوں میں سوچ لیا سی کہ میں پوائنٹ کیا دینا ہے، دوست کی نہیں میں جنتی ہاں، میں سونے دا امتی ہاں، نال یزیدیاں میں نہیں رہنا، بڑی گل میں کر چڑی ہے، نال یزیدیاں میں نہیں رہنا، کیوں؟ اہل حق دا سنگتی، نال یزیدیاں میں نہیں رہنا کیونکہ اہل حق دا سنگتی ہاں، کیونکہ میں سونے دا امتی ہاں، جن بندے نوں نہ دینا کہ میں حضور دا امتی ہاں، رات چاہ کے آکھے میں امتی ہاں، بولو میں سونے دا، کج بچ کے میں سونے دا، میں سونے دا، میں سونے دا۔ انج تے بندے اوتھے پاکستان چ اپنے کینڈیڈیٹ واسطے نہیں بولدے جویں اپنا حضور دے ناں تے اسی بولن رہے ہیں، او کوئی کہندا میں مسلم لیگی ہاں، او تمالا پاندا، کوئی کہندا میں تحریک انصاف دا، او وی تمالا پاندا، کوئی کہندا میں پیپل پارٹی دا، او وی تمالا پاندا، تے میں آکھیا میں سونے دا امتی ہاں، سبحان اللہ،
ہے بندے میں شرم آ گئی ہے. کیمرہ مین بھائی حضرت ایک بار گھمائی ریڈی ہوئی ریڈیو کیمرہ لتھی سستی کہ نہیں پنجابی میں اردو چ بڑے آخلو تا بھی جی میں انڈیا چ آیا پاکستان. اگلی گل سنی دوست بھی نہیں میں جنتی ہاں میں سونے دا امتی ہاں نال یزیدیاں میں نہیں رہنا کیوں اہل حق دا سنگتی ہاں میں سونے دا امتی ہاں اج تو نہیں میں آلے نبی دا. شاہ جی میں شیر تہن سنا تے میں اس شیر اگر میں پنجاب چ پڑھا خدا دی قسم بندے کھڑے ہو کے دا دتی پر میں تینوں کھڑا نہیں کرنا چاہتا. میرا مشرا سنی تے دل باغ مدینہ ہو جائے گا. اج تو نہیں میں آلے نبی دا نوکر جدی پشتی میرپور آزاد کشمیر تو اگر چلے جائے نا ترنوڑ سے گھر وال شاہ جی تے علاقے والے کسی علاقے چلے باہر لکھے ہوتا راجا ہاؤس 3 کروڑ کی کوٹھی باہر لکھا خواجہ ہاؤس باہر لکھا بٹ ہاؤس لکھا جٹ ہاؤس چودھری ہاؤس رائی ہاؤس مغل ہاؤس. میں کو ساری برادری کے ٹھیکے تھوڑے دیں میں جڑی گل کرنا چاہنا جملہ آ گیا خدا دی عزت دی قسم ہے کسی دی کوٹھی تے لکھیا ہے راجا ہاؤس جٹ ہاؤس بٹ ہاؤس خواجہ ہاؤس. ایڈے مجمع وچ بندہ مینوں چاہیے ہے جڑے دل دی کوٹھی تے لکھیا ہے علی ہاؤس. بابے فرید دا نوکر ہے تے جڑا کہندا نا حق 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 اے اپنوں ول نہیں آکھ رہے اے سونے نبی نے فرمایا علی حق دے ساتھ حق علی دے سنت حضور دی. اگر کوئی تانوں پوچھے کوئی فتوی لاوے اونوں کہ حدیث پاک ہے نہیں علی حق کے ساتھ حق علی کے ساتھ علی قران کے ساتھ قران علی کے ساتھ مسیتوں کو مکر دو جڑا بندہ حافظ قران ہے اگر علی دے منن والا ہے سینے چ رکھ لو جے تے سینے چ قران ہے نا خدا دی قسم قران دی تیاں پیار کرے گا اگر سینے چ علی ہے. سبحان اللہ آقا نے فرمایا حق علی کے ساتھ علی حق کے ساتھ قران علی کے ساتھ علی قران کے ساتھ آ گیا میرا مشرا جس تے لکھیا نام علی دا. کوٹھی دل دی کوٹھی دل دی کوٹھی دل دی کوٹھی مولا علی دے ناتے ہاتھ چاہنا میرے نبی دی سنت ہے. بولی میرے نال جس تے لکھیا نام علی دا جس تے لکھیا نام علی والا بولے جس تے لکھیا نام جس تے لکھیا نام جس تے لکھیا نام جس تے لکھیا نام علی دا میں ایک ایسی تختی ہاں کیونکہ میں سونے دا امتی ہاں میں سونے دا. شاہکوٹ تو لاہور لاہور تو پڑیا جہاز آیا میں مانچسٹر پھر ایتھے آیا گلی گلی پھریاں کیوں جس وچ وسدے غلام نبی دے. سبحان اللہ جس وچ وسدے غلام نبی دے لبدا میں او بستی ہاں. جس وچ وسدے غلام نبی دے لبدا میں او بستی ہاں میں سنے دا امتی ہاں. لو جی او مشرا آ گیا حاکم صاحب دا او کہندا ہے اصل تے حاکم آپ ہے سونا حاکم صاحب دیکھ دیں اصل تے حاکم آپ ہے سونا میں حاکم تے وقتی ہاں کیونکہ میں سونے دا امتی ہاں. لو جی وہ مصرا جے دے واسطے میں شاہ جی نے حکم دیتا ہے میں سید حکم ٹال نہیں سکدا. اور مصرا گیا زمین ہوا فضا خلا عطارد زہرا مریخ مشتری آسمان چاند سورج تارے سب کچھ نیچے تیرے میرے نبی کے نالائن اوپر. میں بڑا اختصار کیتا ہے میں بغیر ساتھ سارا کچھ کہہ گیا لیکن یعنی کہ زمین تھلے ہوا ہوتی ہوا نیچے فضا ہوتی فضا نیچے خلا ہوتا خلا نیچے عطارد ہوتا عطارد نیچے زہرا ہوتا زہرا نیچے مریخ ہوتا مریخ نیچے مشتری ہوتا مشتری نیچے پہلا آسمان پہلا نیچے دوسرا آسمان دوسرا نیچے تیسرا آسمان تیسرا نیچے چوتھا آسمان چوتھا نیچے پانچواں آسمان پانچواں نیچے چھٹا آسمان چھٹا نیچے ساتواں اوپر ساتواں نیچے جنت اوپر جنت نیچے سدھا اوپر سدھا نیچے عرش آدم اوپر عرش آدم نیچے لا مکان اوپر لا مکان نیچے تیرے میرے نبی کے نالائن اوپر.
ہوتے ہیں، حضور کے نالائیں نیچے گھٹنے مبارک اوپر، گھٹنے مبارک نیچے شکم اثر اوپر، شکم اثر نیچے مہر نبوت اوپر، مہر نبوت نیچے انا آتینا کل کوثر کا سہرا سجا کے سیدہ زہرا کا بابا معراج کی رات جب چلانا تو بول یا نہ بول، جب تیرا بیٹا بنے دلہا تیری ماں کہے، تیری بیوی کہے، تیری چاچی کہے، تیری پھوپھو کہے، قبیلے کا سردار کرے، والارا بڑا سونا رکھ دے جدو دلہا بنا نا معراج کی رات آمنا کا لال نہیں تھے جناب عبداللہ، نہیں تھے جناب عبدالمطلب، نہیں تھے جناب ابو طالب، نہیں تھی آمنا، رب کعبہ کی عزت کی قسم جب جبریل نے لگام پکڑی اللہ نے فرمایا جبریل ٹھہر جا، جب کسی کا کوئی یار دلہا بنتا ہے تو یار کہتے ہیں، آج مجھے کہنے دے سبحان اللہ جی، بولو گے بولو گے، معراج کی رات اللہ نے کہا سبحان، تو معراج کی رات نہیں کہہ رہا سبحان، بس میرا بھائی فقیر کا کلام مکمل ہو گیا، سب کچھ نیچے انا آتینا کل کوثر کا سہرا اوپر، سہرا سجا کے چلے نا حضور، شادی شرادی کہنے لگے بالا گلو لا بے کمال ہی کشفت دا بے جمال ہی حسنا جمیع و خصال ہی، چوتھا نہیں آیا نہیں سبحان اللہ بھی، انہوں نے مصرہ ہی نہیں آیا، پھر لکھا نہیں آیا، ہزار بار لکھا نہیں آیا، کئی بار لکھا نہیں آیا، روتے روتے کوشش کی اللہ چوتھا مصرا آ جائے، مصرا نہیں آیا، روتے روتے آنکھ لگ گئی، خواب میں سیدہ زہرا کا بابا آیا، سپنے اندر میرا واہب لیا، میں گل وچ پا لیا باواں، دردی ماری اکھ نہ کھلا کتے پھر بھی چھڑنا جاواں، سائیں فرمایا سادی تو نے مجھے مدینے سے بلایا میں چلا آیا، کیا لکھا ہے عرض کرتے ہیں آقا بالا گلو لا بے کمال ہی کشفت دو جا بے جمال ہی حسنا جمیع و خصال ہی، اب چوتھا مصرا افتخاری کا نہیں ہے، میرے دادا نانا کا نہیں ہے، میرے ابا جی نے نہیں لکھا، جب شادی شرازی کو نہیں آیا میری کیا اوقات ہے، چوتھا مصرا خود حضور نے دیا ہے، جو حضور کی آل سے نفرت کرنے والے لوگ ہیں ان کو بتا دو یہ چوتھا مصرا کس نے دیا، چوتھا مصرا حضور نے فرمایا، حضور کہتے ہیں کہہ دے کیا، آواز آتی ہر عبادت میرے لیے اور میں مصطفیٰ کے لیے، توجہ مولا تو کیا کرتا ہے، آواز آتی میں تو ایک ہی کام کرتا ہوں کیا، میں بے ملا تے ات نکما خالی میرا پلا، مینوں مت شعور نہ کوئی لوکی اکھڑ چلا، امرو میری خالی چولی پر میرا بخت سولا، میں ہی پردا نات نبی دی جڑی پردا میرا اللہ، بولو کیونکہ میری پاکستان میں ٹیم ہوتی ہے، تو آج تو میں حقانی صاحب کو ادھارا لایا تھا اور ادھارا ہی رہ گیا، ادھارا ہی رہ گیا، ادھورا نہیں میں نے کہا، ادھارا ہی رہ گیا۔